مے حض ناو عاقب انور بٹ بہ روزان شیخ زوا اس حض سان خاطر کور گورمنٹن پروگرام یہ ام خاطر کہ غریب شرین فیسلٹی کن تم پڑھنس دوران گا پرابلم یا باقی پرابلم سن گزارش یہ کہ پروگرام گھن بار بار گھن کہ غریب شرین فیسلٹی غریب شر بچن کہ تم آج پڑھ ہاں کن ٹیم یہ سہ کر چیک ات کمس کیا پرابلم ام فیسلٹی مل اس باسان ام خاطر گھ سکول تہ پہ اصل پہ ہوں پڑھ لکھ سن دماغ آج یہ کہ دیو فیسلٹی پڑھ لکھت ہوں یہ جو آج کا پروگرام یہاں پہ ہو رہا ہے یہ سماگر شکشا ابھیان جو ہے اس کی وزادت سے چیف ایجوکیشن آفیسر گاندربل نے اس کو آرگنائز کیا ہے چلڈرن جو اسپیشل نیڈ جو ہوتے ہیں اسپیشلی بچے جو ہوتے ہیں ان کے لیے ٹیم ان کے لیے جو آئی ہے علم کو وہ علم کو کانپور سے آئی ہے یہ ان بچوں کی اسسمنٹ کرتے ہیں اسسمنٹ کرنے کے بعد یہ جو ایکسپرٹس وہاں سے آتے ہیں پھر وہ دیتے ہیں کہ کس بچے کو کون سی ایڈز اینڈ اپلائنسز کی ضرورت ہے تاکہ وہ اچھی طریقے سے چل سکے سکول جا سکے اور ان کے لیے کہ یہ جو انکلوسیو ایجوکیشن ہمارا کمپوننٹ ہے اس انکلوسیو ایجوکیشن کمپوننٹ میں ہمارے ڈسٹرکٹ میں تین ریسورس رومز ہیں ایک تو گاندربل میں ہے طلب اللہ اس یہاں پہ نونر میں ہے اور کنگن میں ایک ہے وہاں پہ اسپیشلی ایبلڈ بچے جو ہوتے ہیں وہ وہاں پہ پڑھنے آتے ہیں ان کے لیے یہ جو یہاں پہ ہوتے ہیں اسپیشل ایجوکیٹرس ہوتے ہیں اور ریسورس پرسنز ہوتے ہیں اور ایسے ان کا شیڈول بنتا ہے کہ وہ ہوم بیسڈ وزٹ بھی کرتے ہیں یہ جو ہمارے خاص بچے ہیں تو کوشش ہے کہ انڈر مطلب اس سکیم کے انڈر انکلوسیو ایجوکیشن میں کہ کوئی بھی بچہ اس میں نہ رہے کوئی بھی بچہ مطلب ڈراپ آؤٹ آف سکول نہ رہے جو بھی یہ بچے ہیں چاہتے ہیں کہ 100% لٹریسی کے تحت ان بچوں کو ہم یہاں پہ اور مطلب ان کو مین سٹی میں لائے تو دیکھیں سر جو آج کا کیپ ہے آپ جانتے ہو سر کہ پچھلے 2-3 سال جو ڈیو ٹو دا کووڈ تھا ادروائز اس میں ان کو ایڈز اینڈ اپلائنسز ملتے ہیں اور ان کو بہت سارے بینیفٹس اس کمپوننٹ کے تحت ملتے ہیں بچوں کو سر اس ڈسٹرکٹ گاندربل میں ہمارے 600 بچے 550 بچے رجسٹرڈ ہے سی ڈبلیو ایس این آج کل جو ہمارا کیمپ ہوا تھا کنگن میں وہاں پہ 140 بچے آئے تھے اور یہاں پہ ابھی 150 کے ایکسپیکٹیشن ہے ابھی تک 100 بچوں کی رجسٹریشن ہوئی ہے سر آج جو پروگرام ہمارا یہاں آرگنائز کیا گیا ہے یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو اسپیشل نیڈ بچے ہیں ان کے لیے آرگنائز کیا گیا یہاں جو بچے انرولڈ ہوئے ہیں جو جنہوں نے یہاں رجسٹریشن کرائی ہے ان کو اسپیشل جو ہے وہ ان کی ضرورتوں کے مطابق جو ہے لنکس پرووائڈ کیے جائیں گے اپلینٹس پرووائڈ کیے جائیں گے تو یہ کل ہمارا یہ پروگرام ہمارا جو کیمپ جو ہے یہ کنگن میں ہم نے آرگنائز کیا تھا جس میں 2 زون وہاں کے شامل ہوئے تھے کنگن اور ہری گنجن جو ہے زون اس میں اس ایریا کے بچے جو ہیں اس میں شامل ہوئے تھے انہوں نے وہاں اسسمنٹ کے لیے جو اپنی رجسٹریشن کروائی اور آج یہ یہاں گاندربل میں یہ ہمارا یہ پروگرام آرگنائز کیا گیا ہے ہمارے آج تقریباً 150 کے قریب 150 بچے جو ہیں یہاں انرولڈ ہوئے ہیں رجسٹرڈ ہوئے ہیں تو یہ علمکو جو ایک آرگنائزیشن ہے اس کے ساتھ ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے کوآرڈینیشن کے ساتھ جو ہم اس کو چلا رہے ہیں تو وہ یہ سارے لنک جو ہیں پرووائڈ کریں گے اسی سلسلے میں آج بچوں کو یہاں ان کی رجسٹریشن کی گئی ہے اور نیکسٹ میں ان بچوں کو وہ چیزیں ساری پرووائڈ کی جائیں گی تو ہمارے ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے 3 سینٹر جو ہم چلا رہے ہیں جس کے اندر ہمارے اسپیشل ایجوکیٹرز لگائے ہیں جو اسپیشل نیڈز بچے ہیں ان کو وہاں رجسٹر کیا جاتا ہے اور ان کو وہاں تعلیم دی جاتی ہے اور جو بچے زیادہ ہی معذور ہوتے ہیں وہاں سینٹروں میں آنے کے لائق نہیں ہیں نہیں پہنچ سکتے تو ان کے لیے گھروں میں بھی ہم نے سویدھا یا گورنمنٹ نے رکھی ہے اسپیشل ایجوکیٹر جو ہمارے گھروں میں جا کر کے